औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला मुहम्मदिन व अला आलिहि वसल्लम। इंशाअल्लाह आज हम सूरह रात के 5वें रुकू का मुताला करेंगे। इससे पिछले रुकू का ख़ात्मा इस बात पर हुआ था कि जो कोई पैगाम हक़ को पहुँच जाने के बावजूद कुफ़र इख्तियार किए रखते हैं, उनके करीब उनके करतूतों के बाइस कोई ना कोई आफ़त उतरती ही रहती है। उन मुसीबतों और मुश्किलात का ये सिलसिला चलता रहेगा यहाँ तक कि अल्लाह ताला का वादा आन पूरा हो। आइए मुतालिया कुरान का आगाज़ इस दुआ के साथ करते हैं कि अल्लाह ताला अपने हबीब रहमत लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तुफ़ैल हमें कुरान करीम का सही मफ़हूम अता फ़रमाएँ। आमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वलक़दिस्तुहज़िअ बिरसूलिम मिन क़ब्लिक, और तहकीक इस्तेहज़ा किया गया रसूलों के साथ आपसे पहले। फ़अमलैतु लिल्लज़ीना कफ़रू सुम्मा अख़ज़्तुहुम, तो मैंने ढील दी काफिरों को, फिर मैंने उन्हें पकड़ लिया। फ़कैफ़ काना इक़ाम, सो कैसा रहा मेरा ताक़ुब। फ़अमलैतु मलू से बना, बस मैंने मोहलत दी, सो आई गेव रिस्पाइट। ए दाइए हक़, अगर कुफ़र के ये पुरस्तादा आपका मजाक उड़ा रहे हैं तो उनकी कुछ परवाह ना करें। माजी में भी इसी तरह के लोगों का यही शेवा रहा है। मैंने उन्हें कानून के मुताबिक ढील दे रखी ताकि वो संभल जाएं, लेकिन जब उनकी हरकतें हद से बढ़ गईं तो मैंने उन्हें पकड़ लिया। फिर देख लो उनका क्या हशर हुआ। सूरह अनफाल की आयत नंबर 13 में इरशाद है, ये हैं क्योंकि उन्होंने शकावत बरती अल्लाह ताला और उसके रसूल से, और जो कोई शकावत करता है अल्लाह ताला और उसके रसूल से तो बेशक अल्लाह ताला शदीद ताक़ुब करने वाला है। अफमन हुआ काइमुम अला कुल्ली नफ्सिम बिमा कसबत, तो क्या वो जो कायम है हर नफ्स के लिए किए हुए कसब पर। वजाअलू लिल्लाहि शुरकाअ कुल सम्मूहुम, और बना रखे हैं उन्होंने अल्लाह ताला के लिए शरीक, कह दें उनके नाम लो। अम तुनब्बिऊनहु बिमा ला यालमु फिल अर्दी अम बिज़ाहिरिम मिनल कौल, क्या तुम बतला रहे हो उसे जो नहीं है उसके इल्म के मुताबिक ज़मीन में, या बज़ाहिर सिर्फ एक कौल। बल ज़ुय्यिना लिल्लज़ीना कफ़रू मक्रुहुम वसद्दू अनिस सबील, बल्कि मुज़य्यन है काफिरों के लिए उनके मकर और वो रोक दिए गए हैं राह से। वमई युद्लिल्लाहु फमा लहु मिन हाद, और जिसको भटकने देता है अल्लाह ताला तो नहीं कोई उसकी रहनुमाई करने वाला। समूहुम, समो से बना, उनके बताओ नाम, नेम देम। पैगाम हक़ से कुफ़र करने वाले ये भूल रहे हैं कि रब्बे करीम ने हर नफ्स की निगरानी का मुकम्मल बंदोबस्त फरमा रखा है। उन लोगों की ये हालत है कि ये अल्लाह ताला के शरीक ठहरा रहे हैं। उनसे कहें ज़रा उनके नाम और उनके काम तो बताओ। सूरह फातिर के आयत नंबर 40 में ऐसे लोगों के बारे में इरशाद है, तर्जुमा, कह दें क्या तुमने देखा है अपने शरीकों को जिनको तुम पुकारते बजाय अल्लाह ताला के। मुझे दिखलाओ क्या खल किया है उन्होंने ज़मीन से, या उनकी कोई शराकत है आसमानों में, या हमने दी है उन्हें कोई किताब, बस वो दलील रोशन पर हैं। बल्कि नहीं, वादा करते जालिम एक दूसरे से सवाए झांसे के। क्या ये काफिर अल्लाह ताला को वो बातें बताने चले हैं जिसकी उसे खबर नहीं, या महज ऊपर ही ऊपर से बातें बना रहे हैं। काफिरों को अपने करतूत बहुत खुशनुमा नज़र आते हैं, इसलिए वो उसके सिवा किसी रास्ते पर जाना गवारा नहीं करते। दर हकीकत उनकी हर दर्मी की वजह से ही वो राह से रोक दिए गए हैं। जैसे अल्लाह ताला के कानून के मुताबिक अंधेरों में भटकने के लिए छोड़ दिया जाना, और उसे कोई भी राह नहीं दिखा सकता। लहुम अज़ाबुम फिल हयात दुनिया वला अज़ाबुल आखिराती अशक्कु, उनके लिए अज़ाब है हयात दुनिया में और अज़ाब आखिरत का बहुत शाक। वमा लहुम मिनल्लाहि मौवाक़, और नहीं उनके लिए कोई अल्लाह ताला से बचाने वाला। अशक्कु शकक से बना, बहुत सख्त, हार्डर। वाकिन वकी से बना, बचाने वाले, सेवियर। ऐसे लोगों के लिए इस दुनिया की ज़िंदगी में भी अज़ाब है
اور یہ سلسلہ آگے بھی چلتا رہے گا۔ عذاب کا تسلسل یقیناً بہت سخت اور بھاری ہے۔ ان کے رشتہ داروں، دوستوں، عزیزوں یا دیگر لوگوں میں سے کوئی بھی ایسا نہیں جو ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ کے عذاب سے بچا سکے۔ مثال الجنت اللاتی وعد المتقون، مثل جنت جس کا وعدہ دیا گیا متقیوں کو، تجری من تحتہا الانہار، جاری ہیں اس کے نیچے نہریں، اکلوہا دائم وظلوہا، اس کا میوہ دائمی اور اس کا سایہ بھی، تلکا عقبی الذین اتقوا، یہ ہے انجام جو تقوی کرتے رہے، وعقبی الکافرین النار، اور کافروں کا انجام آگ ہے۔ دائم دوم سے بنا جسے دوام حاصل ہے، لاسٹنگ۔ عقبہ عقب سے بنا، عاقبت ہر چیز کا آخر، اینڈ ریزلٹ۔ جو لوگ پیغام حق پر ایمان لائے انہوں نے اپنی زندگیاں اپنے رسولوں کی تعلیمات کے مطابق سنوار لیں، اعمال صالح انجام دیے اور ہر طرح کی برائی سے اپنے دامن بچا کر تقوی حاصل کیا۔ یہ آیت متقی لوگوں اور ان کے برعکس کفر پر قائم رہنے والوں کے انجام پر روشنی ڈالتی ہے۔ اس آیت میں بیان کرتا مثل جنت اور کافروں کے انجام کی مزید وضاحت سورہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آیت نمبر 15 میں ارشاد ہے۔ ترجمہ: مثل جنت کی جس کا وعدہ ہے متقین سے، اس میں ہے نہریں پانی کی جو سن نہیں جاتا، اور نہریں دودھ کی جس کا مزہ متغیر نہیں ہوتا، اور نہریں خمر کی لذت بخش پینے والوں کے لیے، اور نہریں شہد کی جو مصفا ہیں، اور ان کے لیے اس میں ہر طرح کے ثمرات اور مغفرات ان کے رب کی طرف سے۔ کیا یہ ویسے ہیں جو پڑے ہیں آگ میں اور پلایا جاتا ہے انہیں گرم پانی تو قطع کر دیتا ہے ان کی آتیں۔ والذین آتیناہم الکتاب، اور جنہیں ہم نے الکتاب دی ہے، یفرحون بما انزل الیک ومن الاحزاب من ینکر بعضہ، وہ فرحت پاتے ہیں اس سے جو نازل ہوا آپ کی طرف، اور گروہوں سے جو بعض اس سے منکر ہیں۔ قل انما امرت ان اعبد اللہ ولا اشرک بہ، کہہ دیں مجھے تو امر ہے کہ صرف اللہ تعالیٰ کی عبادت کروں اور نہ شریک بناؤں اس کے ساتھ، الیہ ادعو و الیہ مآب، اس کی طرف میں دعوت دیتا ہوں اور اسی کی طرف مجھے لوٹنا ہے۔ یفرحون فرح سے بنا، خوشیاں مناتے ہیں، دے ریجوائس۔ مآب اوب سے بنا، میری باز گشت، مائی ایکو ریٹرن۔ اے داعیے حق، جن لوگوں کو ہم نے الکتاب دی ہے وہ تو جو کچھ آپ پر نازل ہوا ہے اس سے بہت خوش ہے، اور بعض فرقے وہ بھی ہیں جو آپ پر نازل کیے ہوئی باتوں کا انکار کرتے ہیں۔ آپ ان سے صاف صاف کہہ دیں کہ مجھے تو صرف اللہ تعالیٰ وحدہ لا شریک کی بندگی کا امر دیا گیا ہے، میں اس کی طرف دعوت دیتا ہوں اور اسی کی طرف مجھے لوٹ کر جانا ہے۔ وَكَذَلِكَ أَنزَلْنَاهُ حُكْمًا عَرَبِيًّا، اور اسی طرح ہم نے اسے نازل کیا ہے ایک حکم فصیح و بلیغ۔ وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُمْ بَعْدَ مَا جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ، اور اگر آپ نے اتباع کی ان کی خواہشات کی بعد اس کے کہ آپ کے پاس علم آ چکا، مَا لَكَ مِنَ اللَّهِ مِن وَلِيٍّ وَلَا وَاقٍ، نہیں تمہارے لیے اللہ تعالیٰ کے حضور کوئی دوست اور نہ کوئی بچانے والا۔ اس حکم کو کہ بندگی صرف اللہ تعالیٰ وحدہ لا شریک کی ہے ہم نے انتہائی واضح طور پہ عربی میں نازل فرما دیا ہے۔ اے داعی حق، علم حقیقی حاصل ہو جانے کے بعد اگر آپ نے منکرین حق کی خواہشات کی پیروی کی تو یاد رکھیں کہ اللہ تعالیٰ کے حضور نہ تو تمہارا کوئی حامی و مددگار ہوگا اور نہ ہی اس کی پکڑ سے بچانے والا ہوگا۔ ایک مختصر سا خلاصہ آج کے پڑھے گئے رکوع کا۔ ہر دور میں کافروں نے داعی حق کا مذاق اڑایا، وہ بھول گئے کہ داعی حق سے مذاق دراصل رب کریم سے مذاق ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے قانون کے مطابق انہیں ایک وقت تک مہلت دی تاکہ وہ سنبھل جائیں، لیکن جب
ان کی قانون شکنی حد سے بڑھ گئی تو انہیں کسی عذاب سے دوچار کر دیا گیا۔ شرک کرنے والوں کے پاس اپنے عقائد اور افعال کی کوئی دلیل نہیں، لیکن انہیں اپنے برے اعمال اس قدر خوشنما نظر آتے ہیں کہ وہ کسی اور چیز پر غور کرنے کو تیار ہی نہیں ہوتے۔ داعیِ حق پر ایمان لانے والوں اور اس کی تعلیمات پر دل و جان سے عمل کر کے تقوی حاصل کرنے والے اپنے لیے راحت اور خوشی کا سامان کر لیتے ہیں۔ ان کا ٹھکانہ جنت ہے، جبکہ کفر اور شرک کی راہ پر گامزن رہنے والوں کا انجام آگ ہے۔ ہر نبی اور رسول نے اپنی اپنی قوم کو ایک ہی پیغام دیا، اور وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ وحدہ لا شریک ہے اور ان کے سوا کوئی بندگی کے لائق نہیں، اور یہی پیغام ہم سب کے لیے ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن کریم کو صحیح طور پر سمجھنے اور اس پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت مبارکہ کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے، آمین۔ صدق اللہ العلی العظیم۔ صلی اللہ تعالیٰ علی حبیبہ محمد وآلہ وسلم۔